आप सब पर सलामती हो। अख्तर शुमार का लिखा हुआ है सारे करियाए आजार से निकलते हुए। ये दिल मलूल था आजार से निकलते हुए। बड़ी ही देर तलक धूप मुझको छू न सकी, तुम्हारे सायाए दीवार से निकलते हुए। कि फिर से तख्त को आना था मेरे कदमों में, मैं पुर यकीन था दरबार से निकलते हुए। मैं लौट आया तुझे छोड़कर मगर आधा, वही रहा दरो दीवार से निकलते हुए। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कल और परसों के फैसले के बाद, तोशा खाना केस में एहतसाब अदालत के फैसले के बाद इमरान खान साहब कितना वक्त जेल के अंदर गुजारेंगे, यहाँ सवाल पैदा हो चुका है कि जब दो केसेस के अंदर, एक केस में उन्हें 10 साल और एक केस में 14 साल की सज़ा सुनाई गई है। तो अब साबिक वज़ीर आज़म को 14 साल कैद की सज़ा होगी या 24 साल, क्योंकि उन्हें साइफर केस में 10 साल की सज़ा है और तोशा खाना में 14 साल की सज़ा है। एक रिटायर्ड जज समेत माहिरीन कानून की राय सामने आई है कि इमरान खान साहब की सज़ा जो है वो मजमूई सज़ा की बजाय एक साथ कनेक्ट होगी। माहिरीन कानून के मुताबिक जज को अपने फैसले के अंदर ये बताना होगा कि कैद की सज़ा मजमूई होगी या एक साथ होगी। एक साथ कैद वो सज़ा है जो बैक वक्त भुगती जा सकती है, जबकि मजमूई सज़ा वो है जो उस वक्त तक शुरू नहीं होती जब तक पहली सुनाई गई सज़ा ख़त्म ना हो जाए। जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन अहमद हैं, बड़े रिनाउन जस्टिस हैं। उन्होंने ये कहा है कि अदालतों को अपने फैसलों के अंदर ये बताना होगा कि सज़ा एक साथ होगी या मजमूई होगी। उन्होंने कहा कि इमरान खान के केस में अगर अदालत उसे एक साथ सज़ा करार देती है तो इमरान खान को ज़्यादा से ज़्यादा 14 साल जेल के अंदर गुजारने पड़ेंगे। लेकिन ये इसी फैसले की बुनियाद पे अभी अपर कोर्ट में जाएगा, मामला इस पे डिस्कस होगा, वो बात का मामला है। लेकिन अभी आज के दिन तक रहते हैं इन दोनों मुकदमात में खान साहब को कितनी जल्द जमानत मिल सकती है, ये एक सवाल है। तो इसका जवाब ये है कि असूलन अगर मुल्क में कोई इंतखाबी अमल जारी है और किसी कौमी रहनुमा को सजा हुई है तो उसके केस से मुतल्लिक अपील के उमूर को तरजीह देना चाहिए। या तो पूरे मुकदमे की जल्द समाअत की जाए या कम अज़ कम सज़ा मुअत्तल कर दी जाए। इस ज़मन के अंदर माहिरीन कवानीन ये राय रखते हैं कि इन मामलात में अदलिया के ऊपर ये डिपेंड करता है। अगर एवन फील्ड केस को देख लिया जाए तो उसके अंदर भी कुछ जल्दबाजी थी और इस केस में भी बहुत से लोग ये कहते हैं कि जल्दबाजी दिखाई गई है। लेकिन इस केस के अंदर बात ये भी है कि खान साहब के जो वकला हैं उन्होंने मेरिट्स पे बात करने की बजाय बहुत सी और चीज़ों के ऊपर बात की है। मेरिट्स पे बात करके उसको कमज़ोर किया जा सकता था, पता नहीं किस मंतिक और मसलहत के तहत उन्होंने कमज़ोर उसे नहीं करना चाहा। कामरान मुर्तज़ा साहब, जिनका ताल्लुक जमीयत उलमा इस्लाम फे से है, वो कहते हैं कि जब एक से ज़्यादा सज़ाएं हों तो अदालतें हतमी फैसले में ये वाज़े करती हैं कि सज़ा एक साथ होगी या मजमूई होगी। अमूमन कानून ये कहता है कि अदालत उस वक्त तक एक साथ सज़ाएं सुनाती है जब तक कोई पेशावर मुजरिम या इंतहाई मतलूब दहशतगर्द ना हो। इमरान खान के केस में ये एक साथ सजा होगी और उन्हें सिर्फ ज्यादा से ज्यादा सजा भुगतना होगी, वो जिस भी केस में हो गई हो। लेकिन ये मामला जब हाई कोर्ट के अंदर जाएगा, इस ज़मन के अंदर उन्होंने फैसला जो है वो तलब करने के लिए, फैसला हासिल करने के लिए, फाइनल ऑर्डर हासिल करने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी है कि हमें ऑर्डर आप दे दें। अगर अदालतें किसी वजह से ये वाज़ेह नहीं करती कि सज़ा एक साथ होगी या मजमूई, तो ऐसी सूरत हाल में वकील ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 561 के तहत एक साथ सज़ा पर फैसला सुनाने के लिए दरख्वास्त दायर की जा सकती है। लेकिन वो ये दरख्वास्त दायर नहीं करेंगे, अभी उनके मामलाजात आ रहे हैं। चूंकि नैब कानून के तहत ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा सुनाई गई है, तो ऐसे में इमरान खान साहब को तोशा खाना रेफरेंस केस में कितनी जल्द जमानत मिल सकती है, ये एक अलग सवाल है। अमूमी तौर के ऊपर तो जो किसी भी ओहदे का हामिल शख्स रहा हो उसे ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 5 साल हो सकती है। लेकिन नैब कानून के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त दायर की गई थी, उन्होंने कहा था कि नैब की सज़ाएं जो हैं वो 10 साल बहाल रखी जाएं। तो उस केस से पहले जो सुप्रीम कोर्ट में केस था, उससे पहले ये फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट दे चुकी थी कि नैब के केस के अंदर 10 साल सज़ाएं होंगी। लेकिन तासुर यही पाया जाता था कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया तो वो कुली तौर के ऊपर लागू होगा। अब इस ज़मन में क्या बहस व मुबाहिसा होगा, क्या इसके ऊपर बात की जाएगी कि ये नाअहली 5 साल की जाए, या इसके ऊपर बात की जाएगी कि कुली तौर पे फैसले को कलअदम करार दिया जाए, अब ये देखना है। दूसरी तरफ सियासी मंजरनामे को देखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात का बाज़ाब्ता शेड्यूल जारी कर चुकी है। मैंने कल भी ये बात की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तगोदो कर रही है कि एक हफ्ते के अंदर इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा लें, तो तहरीक इंसाफ के फेडरल इलेक्शन कमिश्नर रऊफ हसन की जानिब से इंट्रा पार्टी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। कल जो उनका एलामिया था उसके मुताबिक तो रऊफ हसन साहब
الیکشن کمشنر ہونا تھے اور چیف آرگنائزر عمر ایوب صاحب تھے. شیڈول کے مطابق 5 فروری بروز پیر کو یہ انتخابات ہوں گے اور پاکستان تحریک انصاف کے تمام رجسٹرڈ ممبران اپنی مرضی کے پینل یا چیئرمین کے امیدوار کے حق میں مختص مقامات پر ووٹ ڈال سکتے ہیں. پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اگر دیکھیں تو یہ پارٹی پی ٹی آئی جو ہے اس کا جو منشور ہے اور اس کا جو طریقہ کار ہے وہ سب سے زیادہ جمہوری ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد کتنا ہوا یہ ایک الگ بحث ہے. اپنی مرضی کے پینل یا چیئرمین کے امیدوار کے حق میں مختص مقامات پہ وہ تمام لوگ ووٹ ڈال سکتے ہیں، لیکن 31 جنوری تک رجسٹرڈ تمام ممبران کو ووٹ ڈالنے کی اجازت ہوگی. اس کے بعد جو رجسٹرڈ ہوئے ان کو نہیں ہوگی. انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ لینے والے تمام پینلز کی تفصیل جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی آفیشیل ویب سائٹ اور رابطہ اپلیکیشنز کے اوپر دستیاب ہے. پاکستان تحریک انصاف کے فیڈرل الیکشن کمشنر رؤف حسن صاحب جو ہیں یہ 6 افراد کا باڈی بن کے یہ پورا الیکشن کمیشن ان کا بنتا ہے. الیکشن کے تفصیلی طریقہ کار کی وضاحت جو ہے وہ الیکشن رولز 2020 کے اندر موجود ہے جو ویب سائٹ پہ موجود ہے. شیڈول کے مطابق پولنگ کا وقت صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک ہوگا. الیکشن کے مقامات اور اپیلیٹ ٹریبیونل کی تاریخ کا اعلان 1 فروری کو آج کیا جانا تھا. کاغذات نامزدگی 1 سے 2 فروری تک پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکریٹریٹ یا ویب سائٹ سے حاصل کیے جا سکتے ہیں، اور کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی آخری تاریخ جو ہے وہ 2 فروری کی رات 10 بجے تک ہوگی. اور اسی شیڈول کے مطابق امیدوار جو ہیں وہ اپنے کاغذات نامزدگی مرکزی اور صوبائی سیکریٹریٹس اور ڈیجیٹلی یعنی بذریعہ ای میل بھی جمع کروا سکتے ہیں. انٹرا پارٹی الیکشن کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی سکروٹنی کا عمل جو ہے وہ 3 فروری کو شروع ہو جائے گا، اور کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کی صورت میں اعتراضات جمع کروانے کا وقت جو ہے وہ 3 فروری رات 10 بجے تک ہے. سکروٹنی اسی دن ہے، اسی رات 10 بجے تک کے لیے وقت ہے کہ اعتراضات جمع آپ کروا لیں. تو انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ لینے والے تمام فائنل پینلز کی فہرستیں جو ہیں وہ 4 فروری کی شام 4 بجے ویب سائٹ پہ شائع کر دی جائیں گی. اور 5 فروری کو جب ملک میں میرے خیال سے عام تعطیل ہوگی تو 5 فروری کو انٹرا پارٹی الیکشن ہو جائیں گے، اور نتائج کا باضابطہ اعلان جو ہے وہ پاکستان کے الیکشن سے 2 دن پہلے یعنی 6 فروری بروز منگل کو ہو جائے گا. اس کے اندر یہ ہوگا کہ کون چیئرمین جیتا ہے، کون وائس چیئرمین ہے، کون سیکرٹری ہے، کون انفارمیشن سیکرٹری ہے، اور کون صوبائی صدور ہے. اس کا اعلان ہو جائے گا. اب پاکستان کے اگر عام انتخابات کی بات کی جائے تو اس زمن کے اندر خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے الیکشن کمیشن نے آج اپنا اجلاس بلایا تھا. تو الیکشن کمیشن نے عام انتخابات ہر صورت 8 فروری کو ہی کرانے کا فیصلہ کیا ہے. کل سے بڑی خبریں گردش کر رہی تھیں کہ الیکشن منسوخ کر دیے جائیں گے، ملتوی کر دیے جائیں گے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت کے پی اور بلوچستان میں سیکیورٹی سے متعلق الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس ہوا، جس پہ انسپیکٹر جنرل اور چیف سیکرٹری کے پی، آئی جی بلوچستان پولیس اور چیف سیکرٹری بلوچستان آج موجود تھے. نگراں وفاقی وزیر داخلہ گوہر اعجاز بھی تھے. سیکرٹری داخلہ آفتاب دورانی بھی اسی اجلاس کے اندر موجود تھے. اس اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں نگراں وفاقی وزیر داخلہ گوہر اعجاز نے کہا کہ الیکشن 8 فروری کو ہے، اس کے انعقاد کے اوپر کسی کو ابہام نہیں ہونا چاہیے. الیکشن کا انعقاد ہر صورت جو ہے وہ نگراں حکومت اور الیکشن کمیشن یقینی بنائے گا. 8 فروری کو الیکشن ہر صورت میں ہو جائیں گے، اور یہ واضح ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر ایک امیدوار کی ہلاکت اور بلوچستان میں بے امنی کے واقعات کے بعد الیکشن کمیشن میں اہم اجلاس طلب کیا گیا تھا. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد سوابی کے اندر بھی ایک امیدوار جو تھا، ایک رہنما جو تھا، اس کا قتل ہوا. تو اس سارے منظرنامے کو ذہن میں رکھا گیا. اجلاس میں کے پی اور بلوچستان کی سیکورٹی صورتحال کے اوپر غور کیا گیا. دونوں صوبوں میں سیکورٹی کی صورتحال پہ متعلقہ اداروں سے رپورٹ بھی طلب کی گئی. اس سے پہلے چیف الیکشن کمیشنر نے کہا تھا کہ کے پی اور بلوچستان میں الیکشن ملتوی کرنے کا کوئی امکان نہیں ہے، جبکہ نگراں وزیر داخلہ گوہر اعجاز نے کہا تھا کہ یہ یقینی بنایا جا رہا ہے کہ انتخابات کے لیے پرامن اور سازگار ماحول فراہم کیا جائے. تو اس کی فراہمی کے لیے مختلف اداروں سے ہم نے رابطے کیے ہیں اور اس کی یقین دہانی ہم نے مانگی ہے. اس کے بعد کی صورتحال پہ آتا ہے. اب 8 فروری کو جب الیکشن ہو جائیں گے تو اس وقت کیا امید کی جا رہی ہے؟ 50% سے اگر زیادہ ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آ گیا تو بہت ساری پارٹیز جو ہے وہ مشکل میں پڑ جائیں گی، اور 50% سے کم ہوا تو بہت سے لوگوں کے لیے سہولت ہوگی. اب وہ لوگ جو آزاد امیدوار ہیں جن کے ساتھ مختلف جماعتیں روابط کا دعویٰ کر رہی ہیں، ان کے بارے میں اطلاعات یہ بھی ہیں کہ زیادہ تر جو ہیں وہ جیتنے کے بعد استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے. یہ خبر ہے، وہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر شمولیت اختیار کر لیں گے. تو پھر وہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن ووٹرز نے ان کو ووٹ دیا اور جن نظریات کی بنیاد کے اوپر دیا، وہ ان نظریات پہ کس حد تک سٹینڈ رہ پائیں گے اور ووٹرز کے ساتھ انٹیکٹ رہ پائیں گے. امید کرتے ہیں کہ نتائج کے بعد
اور مختلف شمولیتوں کے بعد حالات جو ہیں وہ قابو میں ہی رہیں۔ اسی امید کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بے حد خیال رکھیے گا، ملاقات ہوگی کل، اللہ نگہبان۔